अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज और हम बात करेंगे आज उस सूबे की जो रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है पाकिस्तान का, लेकिन महरूमियों की दास्तान यहाँ की बहुत लंबी है। और हम ये बात करेंगे कि जब भी कोई तब्दीली के तासुर नज़र आता है या तब्दीली आने वाली होती है तो सबसे पहले तब्दीली के जो झटके हैं वो इस सूबे में महसूस होते हैं। वैसे तो हम इसको ना इंक्लूसिव गवर्नमेंट दे सकते हैं, ना ही हम इनको इंक्लूड कर सके हैं। नाराज़गियाँ बढ़ती जा रही हैं और नाराज़गियाँ ऐसी बढ़ी हैं कि इत्तेहादी ही अपोजिशन में सामने आ गए हैं और जाम कमाल साहब जो कि सीएम हैं उनको हटाने की लिए नो मोशन लेकर आए हैं। लेकिन जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है उसको कैरी आउट होने के लिए 10 अरकान का होना ज़रूरी है और अब तक 16 सिग्नेटरी हैं। लेकिन इस हमारी इतलात के मुताबिक सादिक संजरानी साहब जो चेयरमैन सेनेट हैं वो दौड़े दौड़े गए हैं और बड़ी मीटिंग्स हो रही हैं, ज़ोहराने हो रहे हैं और नाराज़ अरकान को मनाने की कोशिश हो रही है और बहुत बड़ा हैवी पैकेज लेके गए हैं ताकि नाराज़ अरकान को वापस ला सकें। लेकिन सुना है कि अरकान अब भी बज़िद हैं और कह रहे हैं कि ठीक है हुकूमत ये रहेगी लेकिन जाम कमाल साहब को जाना होगा और आपने सुना कि वो बाय बाय कह रहे हैं। इस पे हम मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी लियाकत शाहवानी साहब जो तर्जुमान हैं बलूचिस्तान हुकूमत के। बहुत शुक्रिया शाहवानी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि इतनी मीटिंग्स हो रही हैं जुमेरात के दिन से आज हफ्ता होने को आया है, कोई क्रैक हुआ है? मतलब आपको लगता है अपोजिशन में कोई दरार पड़ी है या जो लोग अपोजिशन में खड़े हो गए जाम कमाल साहब के खिलाफ, क्या उनको मना सकें संजरानी साहब? जी, अपोजिशन में ऑलरेडी दरारें हैं और अपोजिशन को मनाने की हमें ज़रूरत ही नहीं है। अपोजिशन के पास स्ट्रेंथ ही नहीं है। 16 सिग्नेटरीज हैं, टोटल उनकी तादाद कुल मिला के 24 बनते हैं और उनको रिक्वायर्ड है 33 सिंपल मेजॉरिटी के लिए, जो उनके पास नहीं है। अगर उनके पास ये रिक्वायर्ड तादाद होती तो उसको हम अपोजिशन नहीं कहते, गवर्नमेंट कहते। और अक्सरियत में गवर्नमेंट है, 41 अरकान हैं जिनमें 24 बलूचिस्तान अवामी पार्टी के हैं, 7 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, 4 अवामी नेशनल पार्टी, 2 HDP, 1 जमहूरी वतन पार्टी। और ये सारे इत्तेहाद जो है 3 सालों से मुत्तहद व मुनज़्ज़म है और बलूचिस्तान की जो हुकूमत है उसको जाम कमाल साहब की क़यादत में बेहतर अंदाज से आगे बढ़ा रहे हैं। और ये जो नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव हुआ है ये अपोजिशन ने किया है। इसमें ट्रेजरी बेंचेस का सिंगल सिग्नेटरी भी नहीं है और आज तक भी उनको किसी फर्द वाहिद MPA का भी कोई हिमायत हासिल नहीं। 16 सिग्नेटरीज हैं, 16 की बुनियाद पे वो करारदाद तो पास कर सकते हैं, लेकिन नो कॉन्फिडेंस पे जब वोटिंग होगा तो उस दिन अपने 24 अरकान भी शायद पूरा न कर पाए। वजह ये कि वो ये सोच रहे हैं कि 33 का जो तादाद है वो हासिल हो सकेगा। चले, ये तहरीक तो वो नहीं ला सकेंगे, नो कॉन्फिडेंस मोशन कैरी आउट नहीं होगा, लेकिन ये बात तो माननी पड़ेगी कि 16 अरकान के सिग्नेचर से कम संजरानी साहब तो बलूचिस्तान पहुंच गए, वो भी पैकेज लेकर, और नाराज अरकान की बातें भी सुन रहे हैं। 3 साल में तो नहीं सुनी, अब आगाज हुआ जाता है, तो इससे कोई बेहतरी तो निकल आएगी। मतलब इतना पावर तो उनमें है कि संजरानी साहब को उन्होंने वहां बुला लिया है और इतने ज़ोराने हो रहे हैं, मनाने की बात हो रही है, बड़े पैकेजेस की बात हो रही है। जी, उनमें इतना पावर होता PDM की जमातों में तो वो अपनी हुकूमत बना सकते, पावर होता बलूचिस्तान में कोई बड़ा पावर शो कर सकते, बड़ा जलसा कर सकते। PDM ने अपना पहला जलसा बलूचिस्तान में अनाउंस किया, फिर 3 बार उसको मौखिर किया क्योंकि उनके पास लोगों की इतनी तादाद हिमायत हासिल ही नहीं थी। और दूसरी बात है कि संजरानी साहब अपोजिशन से मिलने नहीं आए और न अपोजिशन को पावरफुल समझते हैं और नाम समझते हैं कि अपोजिशन असेंबली में कोई तब्दीली ला सकती है। अपोजिशन मीडिया में इन होने के लिए, जिंदा रहने के लिए, अपने कारकुनों को मुतमईन करने के लिए कि वो कुछ ना कुछ गवर्नमेंट के खिलाफ कर रहे हैं, कभी हड़ताल करते हैं, कभी धरना देते हैं, कभी असेंबली के गेट पे ताले लगा देते हैं, कभी बजट में जो इख्तिलाफ उनका सामने आ जाता है। तो अपोजिशन का काम ही यही है, हमें उस पर एतराज नहीं। रोज अव्वल से हम कह रहे हैं कि नो कॉन्फिडेंस मोशन उन्होंने मूव किया है, ये उनका डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, वी ऑनर वी रिस्पेक्ट। वो उनका ये शौक है, एहतजाज के जितने शौक थे उन्होंने पूरे किए, ये भी पूरा करके देख रहे हैं। हमें ना उन पे एतराज है, ना उनसे कोई खतरा है। सादिक संजरानी साहब जो तशरीफ लाए वो बेसिकली बलूचिस्तान अवामी पार्टी ही के हमारे कुछ साथी, उनकी कुछ ग्रीवेंसेस हैं, उनको एड्रेस करने के लिए, उनसे गुफ्तगू के लिए वो तशरीफ लाए, वो अपोजिशन से मिलने नहीं आए।
نہیں لیکن اور کوئی میں پیکج یہی بھی آپ نہیں کو لایا. بتا رہی ہوں نا کہ جو اپوزیشن ہے ایکچوئل میں وہ تو آپ کی اتحادی جماعت ہے بلوچستان. یہ جو آپ نے باپ کی بات کی، باپ پارٹی ہی جو قدوس بزنجو صاحب کی 2018 میں جو وجود میں آئی، وہ بھی ایک سازشی عنصر کے تحت. یہ بتائیے گا کہ یہ جو اب یہ تبدیلی کی بات آپ کر رہے ہیں نا، تبدیلی کی بات ہم بھی کرتے ہیں، آپ تو بات کر رہے ہیں صرف اپوزیشن کی، میں بات کر رہی ہوں آپ کے اپنے اتحادیوں کی جو آپ سے ناراض ہے، جن کے ووٹ ایکچوئل میں کاؤنٹ کریں گے جس دن آپ کو ان کی ووٹنگ ہوگی. اور اگر آپ کو ان سے خطرہ نہ ہوتا تو سنجرانی صاحب نہ آتے نا. تو باپ پارٹی سے بھی اگر گریونسز دور کرنے آئے ہیں تو یہ خدشہ تو کہیں ہے کہ ادھر سے ادھر جانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے. جی شاہوانی صاحب. اچھا شاہوانی صاحب کا شاید کنیکشن لوز ہو گیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ثنا بلوچ صاحب. اور میں آپ سے بلوچ صاحب ہی پوچھوں گی کیونکہ یہ شاہوانی صاحب تو گفتگو کر رہے ہیں کہ تو اپوزیشن کی گریونسز ہیں، اس میں تو اتحادیوں کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. ہماری اطلاعات کے مطابق بڑا پیکج اتحادیوں کے لیے گیا ہے، باپ پارٹی کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ نو کانفیڈنس موشن فالو ہو جائے گا؟ ول اٹ گو تھرو یا نہیں؟ آپ کے پاس نمبرز ہیں یا نہیں؟ جی ثنا صاحبہ، تھینک یو ویری مچ. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو عدم اعتماد ہے یہ ایسے سمجھے جنرل پبلک کا ہے. جی بلوچستان کے اندر آپ اگر جنرل پبلک سے پوچھ لیں، لوگوں کا پلس دیکھیں، تو وہ یہ جو خراب طرز حکمرانی ہے اس سے کبھی بھی بلوچستان میں اس لیول تک کی بیداری نہیں ہوئی. اور بالخصوص اس میں اپوزیشن نے جو اس کو سبمٹ کیا ہے جی اس کی بنیادی وجوہات بھی یہی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ گزشتہ 3 سالوں میں جی جی میں سن رہی ہوں آپ کو. جی اچھا لیاقت شاہوانی صاحب، میں نے آپ سے سوال کیا تھا، پتہ نہیں آپ کو سوال نہیں پسند آیا، میں دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں. میں کہہ رہی ہوں باپ پارٹی کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے اس ووٹنگ میں. ان کا آپ ناراض اراکین کو تب مناتے ہیں نا جب کوئی ڈر اور خوف ہوتا ہے کہ ادھر سے ادھر چلے جائیں گے یا ہمارے خلاف کوئی ووٹ نہ دے دیں. تو یہ خطرہ نہیں ہے کیا؟ نہیں، بالکل بھی خطرہ نہیں. اچھا ثنا، باپ پارٹی کے کسی اچھا کنیکشن ہمارا دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے. ہم آپ کو یہاں پہ یہی بتا رہے تھے کہ بلوچستان میں جو 16 اراکین ہیں اپوزیشن کے، انہوں نے ایک نو کانفیڈنس موشن جمع کرا دی ہے جام کمال کے خلاف، اور وہ بضد ہیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چیئرمین جو سینٹ ہیں صادق سنجرانی صاحب، وہ گئے ہیں اور بڑا پیکج لے کر گئے ہیں. وہاں پر ملاقاتیں ہو رہی ہیں، دس بن فلری آف میٹنگز، جس کے بعد کوشش کی جا رہی ہے کہ جام کمال صاحب اور حکومت کو سپورٹ کیا جائے. لیکن ایسا نظر نہیں آ رہا، کم از کم اپوزیشن جماعتوں میں تو یہی ہلچل نظر آ رہی ہے. یہ بھی خدشہ ہے کہ باپ پارٹی جو ایکچوئل میں میک اور بریک کر سکتے ہیں سچویشن کو، وہ بھی ناراض ہیں اور ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ان کے خلاف ووٹ کر دیں اور نو کانفیڈنس موشن فالو اپ ہو جائے. لیکن شاہوانی صاحب ویری کانفیڈنٹ کہ ایسا نہیں ہوگا اور باپ پارٹی کا اس میں ایک بھی رکن شامل نہیں ہے. جی ثنا بلوچ صاحب، میں آپ کے پاس آتی ہوں. یہ بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ شاہوانی صاحب تو بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ کوئی ایک بھی باپ پارٹی کا نہیں ہے جو ووٹ کرے گا. آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ جی سوری، کوئٹہ میں شاید فون لائنز بھی خراب ہیں. جی شاہوانی صاحب، آر یو بیک وتھ می؟ میں آپ سے دوبارہ پوچھتی ہوں، باپ پارٹی کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، آپ کے کوئی ناراض رکن باپ پارٹی کے ووٹ نہیں کریں گے نو کانفیڈنس میں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یو آر کانفیڈنٹ؟ آئی ایم کانفیڈنٹ کہ نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ بری طرح ڈیفیٹ ہوگا، شکست فاش ہوگا اپوزیشن کو. اور ہمارا کوئی ورکر ایم پی اے یا پھر ہمارے اتحادیوں کا بھلا شامل کیسے ہوگا؟ ہمارے جو میجر یہاں پر اتحادی ہے پاکستان تحریک انصاف ہے، جو پی ڈی ایم کی رائیول جماعت ہے. پی ڈی ایم جو ہے پرائم منسٹر کی حکومت کے خلاف بنی ہے، اس کی حکومت کو گرانے کی بات کرتے ہیں، اس کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، دھرنے دیتے ہیں، اسمبلی سے جو ہے ریزگنیشن کی بات کرتے ہیں. کیا بلوچستان میں ہمارا اتحادی جماعت پاکستان تحریک انصاف پی ڈی ایم کے اپوزیشن کے اس موو کو، نو کانفیڈنس موشن کو سپورٹ کر سکے گی؟ اسے کرے گی. پرائم منسٹر صاحب اس بات کا اجازت دیں گے؟ کیا بلوچستان میں پارٹی کے نہیں سربراہ مگر جام کمال شاہوانی صاحب، سوری قطع صاحب کلام معاف، لیکن بات تو حکومت کو گرانے کی ہو نہیں رہی. نہیں، بات تو حکومت کی تو نہیں ہو رہی. بات تو صرف پرسن اسپیسیفک ہے. جام کمال صاحب نہیں منظور، یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بائے بائے ہو جائیں. یہ تو مطلب حکومت کی بات تو نہیں ہے یہ. اور کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ گارنٹی دے رہے ہیں کہ حکومت کہیں نہیں جاتی، لیکن جام کمال صاحب کا جانا ٹھہر گیا ہے. جی ثنا، حکومت کا معنی ہوتا ہے کیبنٹ اور چیف ایگزیکٹو، جی مجھے چیف پتہ ہے کیا. منسٹر. جی یہ سارا جی
اور وزیر اعلیٰ کے خلاف نو کانفیڈنس کا مطلب ہے کہ آپ کا حکومت کرائیں گے. کوئی چیف منسٹر جب اس کی حکومت ختم ہوتی ہے وہ اکیلا نہیں جاتا, پوری کیبنٹ ڈیزالو ہو جاتی ہے. اکثر انتخابات ہوتے ہیں چیف منسٹر کے, اسپیکر کے, اور پھر ایک نیا کیبنٹ وہ الف لیتا ہے. تو یہ چیف منسٹر کے خلاف نہیں, پی ڈی ایم جو ہے پورے بلوچستان گورنمنٹ کے خلاف. ٹھیک ہے, میں ثنا بلوچ صاحب کو دوبارہ ویلکم کروں گی. جی ثنا بلوچ صاحب آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ سوری آپ میرے ہم نام ہیں تو میں آپ کو پتہ نہیں صاحبہ کیوں کہہ رہی ہوں. آپ یہ بتا دیجیے گا بلوچ صاحب کہ کیا آپ کو لگ رہا ہے, کیونکہ شہوانی صاحب تو بڑے کانفیڈنٹ ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ پی ڈی ایم کے ہیں اور یہ حکومت گرانا چاہتے ہیں اور ایسا ہوگا نہیں, خام خیالی ہے آپ کی. تھینک یو ثنا صاحبہ, یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. میرے اور آپ کے نام سے کافی دفعہ اس دفعہ ہوا تھا. ایک دفعہ دی نیوز میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا, انہوں نے ثنا بچا لکھ دیا اور آپ کی تصویر لگا دی. تو ثنا دیکھیں, ایک تو بات یہ ہے کہ جو بلوچستان میں نے آپ کو جس طرح کہا کہ یہ جو عدم اعتماد ہے یہ جنرل پبلک کا ہے. آپ پبلک پر جا کے دیکھ لیں بلوچستان میں 3 سال میں جس طرح کی شخصی آمریت قائم کی گئی ہے جمہوریت کی آڑ میں, اس کا تصور تک آپ نہیں کر سکتے. ادارے جس طرح مفلوج ہو کر رہ گئے ہیں بلوچستان میں 3 سالوں میں 3 چیف سیکرٹریز, 3.5 چیف سیکرٹریز آپ کہہ لیں, 4 چیف سیکرٹریز ابھی تبدیل ہونے جا رہے ہیں. اسی طرح آئی جیز, اسی طرح سیکرٹری کوئی محکمے کا 3 سے 4 مہینے ٹکتا نہیں ہے. بلوچستان میں جو ڈیولپمنٹ کا جو پہلے سے چل رہا تھا وہ بھی اتنا اچھا نہیں تھا, لیکن اس میں اتنی بڑی خامیاں انہوں نے پیدا کر دی کہ انہوں نے بالکل من پسند لوگوں کو بغیر کسی اکنامک ڈیولپمنٹ کے یا اس کا اکنامک امپیکٹ دیکھے ہوئے لوگوں میں بلوچستان کے اربوں روپے بانٹنے شروع کر دیے. تو یہ اور بالخصوص اپنی ہی جماعت کے اندر بھی انہوں نے ڈسکریمنیشن شروع کر دیا. یہ نہیں ہے کہ انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ کیا, اپوزیشن کو تو یہ بالکل ہی شہری ہی نہیں سمجھتے, رعایا سمجھتے ہیں. جب انہوں نے اپنے لوگوں کے ساتھ, جس میں اسپیکر شامل ہے, ان کے وزراء تھے جن کو وزارتیں تو دی تھی لیکن ساتھ میں سیکرٹریز کو کہہ دیا تھا کہ جی ان کی بات نہیں ماننی ہے, مطلب یہ شخصی آمریت تھا کہ یہاں پر آپ مغل شاہی کی طرح ہر شخص جو ہے وہ ایک شخص کو جواب دہ ہے بلوچستان میں. تو اس نظام کو دیکھتے ہوئے جو باپ کے اندر 18 سے 19 کے قریب لوگ تھے, وہ بیچارے اتنے فرسٹریٹڈ تھے کہ وہ خود تو موو کر ہی نہیں سکتے. دیکھیں اب جو بات رہی ہے ابھی اس کو گول بول کر رہے ہیں کہ یہ پی ڈی ایم ہے, یہ جو ہے اپوزیشن کا فلانا ہے. دیکھیں ہمارا سب سے بڑا انٹرسٹ بلوچستان ہے. اس وقت بلوچستان بالکل گپت اندھیرے میں ہے, ایک دلدل کی طرف بڑھ رہا ہے. اگر بلوچستان میں اپوزیشن اس چیز کو نہیں سمجھتے, نے موو کر لیا ہے. ہمارے پاس 23 کے قریب افراد ہیں, ہماری تعداد ہے. اب 17-18 کے قریب جو ہیں وہ اس میں خود حکومت کے اراکین وہ شامل ہو جائیں گے. تو وہ حکومت سازی تو بات کی بات ہے, اس شخصی عامر سے جان چھڑانا جو ہے بہت ضروری ہو گیا ہے. بلوچستان اگر اس سے جان نہیں چھڑا پائے گا تو میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ بلوچستان میں جو ریکنسیلیشن کا بہت بڑا پروسیس ہے جس کو شروع کرنا چاہتے ہیں وہ سکسیسفل نہیں ہوگا, کیونکہ اٹس اے ویری ان کا جو سٹائل ہے وہ بڑا جو ہے شخصی طرز کا ہے. دروازے ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. مجھے یہ بتائیے گا بلوچ صاحب کہ یہ بات جو ہے کہ سنجرانی صاحب, کیونکہ آپ نے کہا محرومیوں کی داستان ہے, لمبی ہے بلوچستان کی, اور یہ صرف 3 سالوں میں تو نہیں ہے, لیکن چلیں اگر ہم 3 سالوں کا ہی حوالہ دے دیں اور آپ کہہ رہے ہیں شخصی آمریت ہے, تو مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو پیکج لے کر گئے ہیں سنجرانی صاحب, یہ کیا باپ پارٹی کو آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ 17-18 ہیں, تو یہ تو واپس اپنے مطلب میرا خیال ہے وہ سیکنڈ ہو جاتی ہے نا, مفادات جو ہوتے ہیں وہ تو سر فہرست ہوتے ہیں نہیں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی لوگ پیکیجز لے کے آئے ہیں یا دوبارہ ان کے اندر ود ان باپ یا یہ گورنمنٹ کے اندر ریکنسائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا زبردستی ان کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ بہت ہی فیوٹائل اور بہت ہی ناکام ایکسرسائز ہوگا. یہ ایسے ہوگا کہ جس طرح ایک جو ہے وہ کشتی جو آگے بڑھ نہیں رہی ہے اور آپ زبردستی سے اس کے اندر جتنے لوگوں کو بٹھا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے اس کے اندر زبردستی چلنا ہے, جو ڈوبنے کی طرف جا رہا ہے. اس میں نیچرل ایک پروسیس کے تحت یہ آیا ہے, اور باپ پارٹی کے اندر جو بغاوت ہوئی ہے یا جو لوگ وہ کبھی بھی ہو سکتا ہے ان کے کسی دباؤ ہوگا, ہو سکتا ہے کہ کیونکہ بلوچستان وفاقی وحدت ہے, پھر بلوچستان میں بیرونی مداخلت بہت زیادہ ہوتی ہے اور بالخصوص یہاں مقتدرہ کے بہت زیادہ انٹرسٹ ہے, لیکن مقتدرہ کو یہ بات سوچنی چاہیے کیا شہری اس کے لیے اہمیت کے حامل ہیں یا افراد اس کے لیے اہمیت کے حامل ہیں یا چند اشخاص اس کے لیے اہمیت کے حامل ہیں. بلوچستان میں اس وقت غربت کی شرح 87%. اس کا جواب تو آپ بھی بخوبی جانتے ہیں بلوچ صاحب, میرا خیال ہے اس کا یہ سوال ہی نہیں اٹھانا چاہیے. جی میں شہوانی صاحب آپ بھی کانفیڈنٹ ہیں, یہ بھی کانفیڈنٹ ہے, میں ذرا کنفیوز ہو گئی ہوں, میں کس پہ بھروسہ کروں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ نمبر پورے نہیں ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ جی شخصی آمریت کے خلاف نمبرز بھی پورے ہو جائیں گے اور آپ جتنی مرضی پیکیجز لے آئیں. لوگ جان چھڑانا چاہتے ہیں جام کمال صاحب سے, آپ کیا کہیے گا؟
देखिए सर, बड़ी वाज़ेह बात है कि अपोजिशन की तादाद 24 है, जिसमें एक नवाब सनाउल्लाह ज़हरी जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, एक नवाब असलम रहसानी आज़ाद उम्मीदवार हैं। सना साहब की जमात के खातून रुकन जिनको इन्होंने पार्टी से निकाल दिया है, वो इनके साथ नहीं है। बाकी जेयूआईएफ और के बदले कोई 20-21 नशिस्तें, 20-21 नशिस्तों से तो ये मेजॉरिटी साबित नहीं कर सकते। अब ये है कि अगर कल फौरन कोई इलेक्शन हो, इसमें पीडीएम की जमातें अवाम से मुंतखब होकर फौरी तौर पे आ जाएं, ऐसा कोई सिनेरियो भी नहीं है। बाकी रह जाता है कोलिशन पार्टनर्स, मैंने आपको बता दिया, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अवामी नेशनल पार्टी जो ऑलरेडी पीडीएम से अलहदा हो चुका है, पीपल्स पार्टी के एक रुकन, ये सारी जमातें पीडीएम के खिलाफ है, पीडीएम इनके खिलाफ है। सना साहब मुझे ये बताएं, ये कैसा मुमकिन होगा कि ये सारी जमातें पीडीएम को सपोर्ट करे? उसके कोई चांसेस ही नहीं है। इसमें सना को कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। ठीक है, आप बिल्कुल सना कंफ्यूज नहीं हो रही, लेकिन सना साहब जवाब देंगे। जी सना साहब आप जवाब दे दें, सना कंफ्यूज नहीं हो रही। जी सर। जी सना साहिबा देखें, हाँ, मैं ये सिर्फ मुख्तसरन ये बात बताना चाहूंगा कि देखें, किसी भी हुकूमत का जो रिजल्ट होता है उसको आप आउटकम बेस्ड होता है। आप किसी भी गवर्नमेंट का जो नतीजा है वो देखते हैं कि उसने गवर्नेंस में क्या नए इनोवेशन किए। सर नतीजा तो नंबर से निकलेगा ना, नतीजा तो बड़ा सिंपल है। जिस तरह शहवानी साहब ने कोट कर दिया, कितने नंबर्स हैं आपके पास, नंबर पूरे हैं तो आप ले। हाँ, नंबर्स पे आता हूँ। इस वक्त नंबर्स के एतबार से देखें, उनकी अपनी जमात में जो हमने एतमाद तो हमने मूव किया है, क्योंकि बाप के अंदर से हो सकता है कि उनको शायद इतने शुरू में इतने हौसला अफजाई उनकी नहीं हो रही थी। जब हमने ये मूव किया है तो ऑलरेडी अब इसके वक्त 17 के करीब बाप पार्टी के अंदर जो लोग हैं वो जाम कमाल के खिलाफ हैं। उनके पास सिर्फ 6 से 7 अफराद रह गए हैं। अगर ये ऐसी सूरत हाल नहीं होती तो फिर सादिक संजरानी नहीं आते, फिर इस्लामाबाद से बड़े बड़े जहाज और वफ्द नहीं आते उनको बचाने के लिए, फिर तो खुद ही बच जाते। तो इसका मतलब ये है कि अदम एतमाद अपने वो तारीख 21 तारीख से पहले ही उनका फायदा कर दिया। मुझे लगता है आपका फायदा हो ना हो, उनका फायदा हो गया। देखें बीबी, फायदा देखें, हम इस वक्त जो देख रहे हैं कि बलोचिस्तान में गो के हम सारी डेमोक्रेटिक लोग हैं, हम ये समझते हैं कि जो हमारा राइट था, क्योंकि इन्होंने बलोचिस्तान के अंदर जिस तरह की पॉलिसियां अपनाई, जिस तरह अपोजिशन के ऊपर बख्तरबंद गाड़ियां चलाई, जिस तरह बच्चों को रोजाना लाठी चार्ज नंबर पे आ जाए, नंबर पूरे हो जाएंगे कि नहीं? आपने एक हफ्ता मांगा था, हफ्ता होने को आ रहा है। मैं सिर्फ यही कह रहा हूं कि जो लोग बलोचिस्तान को समझते हैं, इस वक्त भी ऑन ग्राउंड आप आके देखें, नंबर 100% पूरे हैं। अगर नंबर पूरे नहीं होते, आपको 3-4 दिन से बलूचिस्तान में हलचल ही नजर नहीं आती। वो तो कहते 23 बंदे इनके तो अदम एतमाद नाकाम हो जाएगा, वो तो वैसे ही नाकाम हो जाना था। अब तो ये है कि बगावत अंदर से फूट पड़ी है। हमने तो सिर्फ ये है कि छोटा सा जो है वो तीली दिए आग, तो अंदर ही बहुत ज्यादा हो गई थी, वहां पर जंगल का सा माहौल बन गया। बड़ी साइंटिफिक बात कर दी आपने। ठीक है चिंगारी आपने लगा दी, आग लग गई। शहवानी साहब आप क्या फरमाइएगा? आग तो लग चुकी है, आपका लास्ट वर्ड चाहूंगी। जी, गीले लकड़ियों को इन्होंने आग लगाने की कोशिश की है। अच्छा। वहां से आग तो नहीं चलेगा, हाँ थोड़ा सा धुआं वहां से उठ रहा है और उसकी जो तपिश है उससे जो आंसू निकल आ रहे हैं, जो आंखें खराब हो रहे हैं, वो अपोजिशन वाले उन्हीं के हो रहे हैं। इन्होंने कहा कि बाप पार्टी की 17 लोगों की हिमायत हासिल है, तो फिर 16 जो सिग्नेटरीज हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन पे, 17वां जो है किसी एक को मिला के उनका सिग्नेचर ले लेते। तो कह रहे हैं ना, नो कॉन्फिडेंस लाने के लिए कॉन्फिडेंस नहीं है बाप पार्टी में, तो नो कॉन्फिडेंस उन्होंने मूव कर दिया है, फॉलो वो कर लेंगे। क्या कहते हैं आप? जी बिल्कुल नहीं कर सकते। मैं तो ये कह रहा हूँ, आपको याद होगा नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब के खिलाफ जब नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव हुआ था, तो उसमें अपोजिशन और ट्रेजरी बेंचेस दोनों के सिग्नेचर थे और फौरी तौर पे उस वक्त पीएमएलएन के अपने ही लोग नवाब साहब के खिलाफ वो मीडिया पे आ गए थे, उन्होंने अपने स्टेटमेंट देने शुरू कर दिए थे। ये सिनेरियो बिल्कुल डिफरेंट है। हमारे कोलिशन पार्टनर्स एमपीए चलें, ओके, आप कॉन्फिडेंट है कि कोलिशन पार्टनर्स नहीं हट रहे, आपका साथ देंगे, एतमाद आपको भी हासिल है, एतमाद उनको भी हासिल है, लेकिन अदम एतमाद किसके खिलाफ आना है इस पे बात करेंगे। लेकिन इस पे भी बात की जो एतमाद इस वक्त नून लीग का शेक होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि बात सिर्फ बयानात के तजादात पर नहीं हो रही, बात तो अब शो कॉज नोटिस तक पहुंच चुकी है। इस ब्रेक के बाद
اینڈ ویلکم بیک ٹو گونج. ہم نے بلوچستان کے حوالے سے بات کی بریک سے پہلے. اب ہم بات کریں گے کچھ نون لیگ کی کہ نظر آ رہا ہے کہ کچھ بیانات میں تضاد تھا, اس کے بعد اب شو کاز نوٹس تک بات پہنچ گئی ہے. ایم این اے جاوید لطیف صاحب کو ایک شو کاز نوٹس سرو ہوا ہے. احسن اقبال صاحب جو جنرل سیکرٹری ہیں پی ایم ایل این کے, ان کی طرف سے یہ آیا ہے اور کہا گیا ہے کہ پارٹی پالیسی کے خلاف بات کی ہے انہوں نے. اور یہ ایک انٹرویو تھا نجی چینل کے لیے, سب نے وہ کلپ دیکھ لی ہوگی, میرا خیال ہے مجھے چلانے کی ضرورت نہیں ہے. ویری آؤٹ اسپوکن, ویری لائیولی. عظمہ بخاری نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو عظمہ, آپ نے جوائن کیا ہمیں. اور آئی نو کہ ٹف ایشو ہے اور ظاہر ہے کہ یو کانٹ ٹیک سائڈ, لیکن پھر بھی تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا, تھوڑی ہماری رہنمائی کر دیجیے گا, کیا واقعی کوئی بیان میں تضاد ہے اور ایسا کیا کہا جاوید لطیف صاحب نے جس کی وجہ سے ان کو یہ شو کاز نوٹس ایشو ہو گیا, کیونکہ بات تو گھما پھرا کے سب ایک ہی کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ثنا. دیکھیے جاوید لطیف صاحب کے جو نوٹس ہے اس کے اندر کلیئرلی اس بارے میں ریفرنس ہے. ان کا ایک انٹرویو تھا پرائیویٹ چینل کے ساتھ جس کے اندر انہوں نے کچھ یہ گروپنگز کی بات اور یہ بیانیوں کی بات جس کو دوسری پارٹیوں کے لوگ یا جو پی ایم ایل این کو پسند نہیں کرتے وہ شاید یہ بات کیا کرتے تھے, تو ان کے پارٹی کے اپنے اتنے اہم ممبر کے منہ سے یہ بات یقیناً جو ہے وہ پارٹی ڈسپلن کی وائلیشن لگی پارٹی کو, جس کے لیے ان کو نوٹس دیا گیا ہے. اور ظاہر ہے اس کا جواب دیں گے تو پارٹی کو بھی جو ہے وہ پتہ چل جائے گا اور جو ہے اس کے اوپر پارٹی پھر کوئی جو بلائے عمل ہوگا وہ بنا لے. ٹھیک ہے عظمہ, اگین میں آپ کے پاس آتی ہوں. اب میں تھوڑا سا ڈفرینٹلی آپ کو فریز کرتی ہوں کہ جاوید لطیف صاحب نے صرف اس انٹرویو پہ بس نہیں کی, اس کے بعد انہوں نے ایک اور بھی انٹرویو دیا کسی اور نجی چینل کو جس میں ان سے یہ پوچھا گیا اور انہوں نے یہی کہا کہ مجھے پتا ہے کہ میرے قائد نے دل پہ پتھر رکھ کے یہ نوٹس سرو کیا ہوگا. یہ دل پہ پتھر رکھنے والی جو بات ہے اس کا کیا آپ مطلب کیا کیسے جج کریں گے اس کو آپ؟ نہیں, میں چونکہ جانتی ہوں اور پارٹی میں مطلب بہت سارے لوگ جانتے ہیں, میاں جاوید لطیف صاحب کا صرف جو ہے وہ دونوں جو میاں نواز شریف صاحب بھی اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے اور بہت پرانا تعلق ہے. بلکہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ ان کی دوستی رہی ہے اور ظاہر میاں صاحب قائد ہیں, ان کے ساتھ ایک رسپیکٹ اور اس کا رشتہ ہے, پرانے وہ ہمارے پارٹی ممبر ہیں. سو ان کو یقیناً کسی بھی اپنے پرانے ساتھی کو نوٹس دینا کو بہت خوشی کی اور بات نہیں ہوتی, نہ اس میں کوئی شادیانے بجائے جا سکتے ہیں, تو یہ تکلیف ہی ہوتی ہے. اور اس پہ بات کرتے ہوئے بھی مجھے بھی تکلیف ہو رہی ہے, یعنی یہ کوئی بہت اچھی گفتگو نہیں ہے. اس سے اچھا ہوتا کہ میں آپ مجھ سے پی ٹی آئی کا سوال کر لیتے یا مجھ سے مہنگائی پہ بات کر لیتی تو میں زیادہ خوشی سے بات کرتی. مجھے پتا ہے آپ تھوڑا کترا بھی رہی ہیں اور آف کورس آئی کین انڈرسٹینڈ وائی, لیکن میرا کام ہے سوال کرنا, اس لیے میں کروں گی. عظمہ آئی ہوپ آپ کو لگے گا, لیکن مجھے یہ بتائیے گا, اگین میں آتی ہوں اس بات پر کہ یہ بات اگر کسی میسج پر کوئی فون کال پر نہیں ہو سکتی تھی, کیونکہ آپ لوگوں کے درمیان ایک تضاد کی بات ہو رہی ہے نون لیگ کے درمیان, تو اس کو تو اور فوقیت دیتا ہے نا یہ شو کاز نوٹس کہ یہ بات سچ ہو گئی کہ ہاں دو کیمپس ہیں پی ایم ایل این میں. یہ بات تو اس کو پروو کر دیتی ہے. نہیں ایسے نہیں ہے. دیکھیے ثنا, دیکھیے اگر کوئی ایسی بات جاوید لطیف صاحب محسوس بھی کر رہے تھے تو پارٹی کا صرف اعتراض یہ ہے کہ اس کو پارٹی کے اندر ہونا چاہیے تھا. اور جاوید لطیف صاحب ہماری پارٹی کے اہم فورمز جو ہیں ان کا حصہ ہے, اور ہر جو کنسلٹیشن ہوتی ہے, ہر جو اہم ڈیسیژن میکنگ باڈیز ہیں ان کا وہ حصہ ہیں. سو ایسی کوئی بات اگر وہ محسوس کرتے تھے یا اس کے اوپر وہ رائے دینا چاہتے تھے تو ان کو پارٹی کے اندر دینی چاہیے تھی, اور یہی شو کاز نوٹس کی مین وجہ ہے. اس کے اوپر پبلکلی اس طرح سے آ کے بات کرنا, وہ بات جو مخالفین کرتے ہیں وہ اپنی پارٹی کے اتنے سینئر ممبر کی طرف سے آنے میں یہ ظاہر ہے وہ پارٹی ڈسپلن کی وائلیشن. اچھا, بہت سینئر رہنما ہیں آپ کے, اس لیے مجھے پتا ہے آپ اس کا بھی جواب نہیں دیں گی, لیکن اگین سوال اٹھانا میرا کام ہے. رانا تنویر صاحب اور خواجہ آصف صاحب کو انہوں نے اسپیسیفائی کیا, آج انہی کی تعریف شہباز شریف نے ورکرز کنونشن کے اجلاس میں کی سیالکوٹ میں. اب یہ ڈیوائیڈ عظمہ اب مطلب تھوڑا سا کم دیکھنے والے کو بھی نظر تو آ رہا ہے. مطلب آئی نو کہ آپ اس پر رسپونڈ نہیں کریں گی, لیکن ایک ڈیوائیڈ تو آپ سمجھ رہی ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں, کہ وہ نظر تو آ رہا ہے, تاثر تو آ رہا ہے. کم از کم اس پہ اگری کر لیں کہ تاثر تو دے رہے ہیں نا آپ لوگ, آپ تاثر یہ دے رہے ہیں, چلیں ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, تاثر تو یہ آ رہا ہے. نہیں ہم نہیں دے رہے, ہم نہیں دے رہے, ہمارے مہربان دے رہے ہیں. اور ظاہر ہے ان کو اور کچھ جو ہے وہ ملا, جب نہیں ہے تو پھر وہ نون لیگ کے اوپر جو ہے وہ اس طرح سے آ جاتے ہیں, تو ہمارے پہ مہربانیاں رہتی ہیں. رانا تنویر صاحب جو ہیں وہ وہاں پر شہباز صاحب کے ساتھ گئے تھے, وہاں موجود تھے, اور گئے ہی خواجہ آصف صاحب کے سیالکوٹ کے کنٹونمنٹ کی الیکشن کی مبارکباد دینے کے لیے تھے. تو ظاہر ہے وہ دونوں موجود تھے, تو ان کے بارے میں اگر بات کر دی تو میں نہیں سمجھتی کہ اس میں کوئی مطلب کوئی بیان. ٹائمنگ, عظمہ ٹائمنگ کے بارے میں کچھ نہیں کہیں گی آپ؟
टाइमिंग की बात ही नहीं है। देखो अब एक वर्किंग कन्वेंशन प्लान था ठीक है। और कंट्रोलमेंट इलेक्शन पे मुबारकबाद जो है, अब ये कंट्रोलमेंट इलेक्शन तो हुए ना, और उसमें सियालकोट में पीएमएलएन जीती भी, तो मतलब इसमें कोई टाइमिंग वाली बात मैं नहीं समझती। ये नोटिसेज, ये तमाम चीज़ें, ये पार्टी के इंटरनल मैटर्स होते हैं और ये वहीं पे डिस्कस और वहीं पे डिसाइड होते हैं। इनको इस तरह से इसके ऊपर खामखा को राय जनी करना या उसके ऊपर पहले से कोई नतीजा निकाल लेना, अभी उन्हें जवाब देना है, तो वो मैं नहीं समझती कि कोई मुनासिब चीज़। अच्छा ठीक है, जवाब तो आएगा। आज़मा ये बता दीजिएगा कि हुकूमत से तो जाहिर है कि अब आप लोग ऑपोजिशन में हैं, ऑपोजिशन फ्रेंडली है, कहा जाता है पीपल्स पार्टी और आप एक पेज पर हैं, ऑपोजिशन कुछ नहीं कर सकती, हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, हम तो रहेंगे, अगले 5 साल भी रहेंगे। तो ये कॉन्फिडेंस आज़मा ये ऑपोजिशन ने ही प्रोवाइड कर दिया है हुकूमत को? बहुत मासूम है आप सना, मतलब ये कॉन्फिडेंस ऑपोजिशन की तरफ से नहीं आता, ये कॉन्फिडेंस किसी और वजह से आता है। और जब इस वजह से आए कि हम जो भी नालायकियां कर लें, हम जो भी करतूत कर लें, उसके बाद हमारे साथ फिर भी खड़े हैं और एक पेज है और पता नहीं क्या क्या है, बयानिया एक है, तो उसके बाद ये कॉन्फिडेंस इसलिए आता है। ऑपोजिशन बेचारी जो है वो तो हमेशा इस मुल्क के अंदर जब भी आपने जो मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको साइड पे करके जब किंग्स पार्टीज बनवाई गई हैं और क्यू लीग हो, जो है वो ये इस तरह की पार्टियां जब बनाई जाती हैं, इस तरह के ग्रुप्स पे जब बनाए जाते हैं, तो वो उनको पता होता है कि हमारे पीछे जो है वो खड़े हैं। मईशत की तबाही कर लें क्या फ़र्क पड़ता है, आप मुल्क को बदनाम कर दें क्या फ़र्क पड़ता है। और आज मैंने वो कल आपने देखा होगा CNN के ऊपर जो है वो वज़ीर आज़म के इंटरव्यू पे कमेंट करते हुए कहा गया उनके थिंक टैंक की एक मेंबर ने कि उनकी औकात इस्लामाबाद की मेयर से ज़्यादा की नहीं है। तो ये पूरी दुनिया को पता है, ये जो है ये इसके ऊपर ये इनकी आंखें कान बंद हैं, ये उसके ऊपर गूंगा बहरा रिएक्ट करना चाहते हैं तो करे, दुनिया तो नहीं कर रही। और आज जो है वो रशियन टेलीविजन के ऊपर जो है वो एक इंटरव्यू के अंदर उन्होंने चार्जशीट किया है पाकिस्तान की फ़ौज को, और वो पहले भी कर चुके हैं अलकायदा के बारे में, जो है वो ट्रेनिंग ISI ने दिलवाई है तालिबान को। और ये वो ऐसी बातें करते हुए आपकी ज़बान नहीं रुकती ना, आप ऐसी बातें करते हुए आप नहीं रुकती। अच्छा ठीक है, थैंक यू आज़मा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। लेकिन हमें कोई